ایک بندے نے لگاتار بیس سال اپنے جائز کام کے لیے اللہ تعالیٰ سے دعا مانگی لیکن اس کی دعا ابھی تک قبول نہیں ہوئی لہٰذا اس وجہ سے وہ اب اللہ تعالیٰ سے دکھی ہے تو کیا اس کا اللہ تعالی سے یوں دکھ کا اظہار کرنا اور گویا شکوہ کرنا جائز ہے یا نہیں مجھے آپ کی اس بات پہ ہنسی آ رہی ہے کہ وہ بندہ اللہ سے دکھی ہے تو بھی اللہ سے دکھی ہونے کا کیا کرے گا وہ بات سمجھ آ رہی ہے کہ دیکھیے اللہ تعالیٰ نے جو ہمیں یہ جی آزاد دی ہے نا سر سے لے کر پاؤں تک ایک ایک عضو اس کی خاص نعمت ہے کیا یہ ہمارے کسی عمل کا نتیجہ ہے ہم نے کوئی عالم میں بڑی عبادتیں کی تھی تو اس کے عوض میں ہمیں جناب سارے آزاد سلامت مل گئے نہیں نا ایسی کوئی بات ہی نہیں ہے نا محض اللہ کی عطا ہے یہ جو دماغ شریف ہے نا جو دکھی ہے یہ جو دل شریف ہے جو ٹوٹا ہوا ہے بیس سال سے یہ بھی اللہ نے دیا ہے کیا دنیا میں نہیں دیکھے کے ڈز ڈیزیبلڈ معذور آنکھیں نہیں ہیں، بازو نہیں ہیں، چلنے پھرنے سے معذور ہیں بستر پر ہی پاخانہ پیشاب ہو رہا ہوتا ہے ان کو زندگی بھی تو رب نے دی ہے تو کیا ہمیں ان سے بہتر نہیں بنایا یقیناً بنایا اور اگر ہم حساب کرنے لگ جائیں تو ہم بلا مبالغہ کروڑوں انسانوں سے بہتر حال میں ہیں جسمانی لحاظ سے لحاظ سے اور پھر بھی ایسے ہیں کہ بس دکھی دکھی رہتے ہیں اللہ پاک سے نا دکھی دکھی رہتے ہیں وجہ کیا بھی ہم یہ چاہتے ہیں کہ جو ہم چاہیں وہ ہو جائے دیکھیں یہ جو خواہش ہے نا جو ہم چاہیں وہ ہو جائے یہ خواہش مناسب نہیں ہے ہم بندے ہیں تو بندے بندے کے پتر کی طرح ہم دعا کریں بس ٹھیک ہے عرض کریں وہ قبول فرما لے اس کا کرم وہ رد فرما دے اس کا کرم بات سمجھ آ رہی ہے تو یہ جو مانگ رہے ہیں نا یہ بھی عبادت ہے تو بیس سال سے اس نے جو مانگنے کی توفیق دے کر آپ کو عبادت اپنی پہ لگایا ہوا ہے یہ بھی اس کی رحمت ہے اس پہ بھی ثواب ہے ایک حدیث پاک کا مفہوم کچھ جس طرح ذہن میں آ رہا ہے اس وقت کہ اہل بلا جو مصیبت میں دنیا میں رہے ہیں آخرت میں جب اجر دیکھیں گے نا کتنے خزانے مل رہے ہیں کتنی بڑی بڑی جنت اور بڑی بڑی نعمتیں مل رہی ہیں تو وہ خواہش کریں گے کاش ہماری کوئی دعا قبول ہی نہ ہوئی ہوتی ہمارے جسموں کو کینچیوں سے کاٹا جاتا بات سمجھ آ رہی ہے تو اللہ پاک بندے کو مختلف حال میں رکھتا ہے یہ ایک حقیقت ہے اب اس میں کوئی نہیں ہے کوئی امیر ہے کوئی غریب ہے کوئی مطلب بندہ مومن ہے یا کافر ہے اور ایک حال الگ الگ ہے بعض بے روزگار بھی ہیں بے ایمان بھی ہیں نالیاں اور گٹر صاف کر رہے ہوتے ہیں سائی دیکھیں نا میں. بھنگی جسے کہتے ہیں انڈیا میں بے ایمان بھی ہیں اور زلیل و خوار بھی ہیں بعض ایمان والے ہیں اور بڑے مال والے ہیں بعض ایمان والے ہیں اور بڑے غریب ہیں بعض بے ایمان تو ہیں مگر بڑے مالدار ہیں تو یہ بس اللہ کا نظام ہے ٹھیک ہے نا ہمارا کام اس کی بارگاہ میں دعا کرنا ہے وہ قبول فرما لے اس کی مہربانی وہ رد فرما دے اس کا کرم تو گلے شکوے نہیں کرنے یہ دکھی دکھی نہیں ہونا بس سکھی سکھی رہنا ہے. اس کی رضا پر راضی رہنا ہے اور کسی نے بڑا اچھا کہا تھا اللہ اللہ چپ کر سینتا موتی ملسن صبر کرے تا ہیرے پاگلا وانگ رولا پاوے نہ موتی نہ نام ہیرے اللہ پاک ہمیں اپنی تقسیم پہ راضی رکھے آمین